أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الله وحده لا شريك مشکلات میں اپنے بندوں کی مدد کیا کرتے ہیں اور اللہ وحدہ لا شریک اپنے بندوں کی مدد کرنے پر قادر ہے۔ پورے دنیا کی بادشاہی میرے رب کے پاس ہے، دنیا کے اندر کوئی چیز بھی حرکت نہیں کر سکتی مگر میرے اللہ کو اس کا علم ہوتا ہے، اور اللہ کی اجازت کے بغیر ہی دنیا کی کوئی چیز، کوئی فرد، کوئی شخص کوئی کام نہیں کر سکتا۔ اللہ وحدہ لا شریک جب چاہے، جس وقت چاہے، جو مرضی کرے اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ اللہ کے فیصلے سچے ہوتے ہیں اور اللہ کے فیصلوں میں کوئی رکاوٹ کھڑی نہیں کر سکتا۔ پوری دنیا پر اللہ وحدہ لا شریک کا کنٹرول ہے اور اس کی عظمتیں کائنات میں سب سے زیادہ ہے، اور وہی کائنات کا حقیقی شہنشاہ اور بادشاہ ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک، وہ برکتوں والی ذات ہے جس کے ہاتھ میں ملک ہے، بادشاہی ہے، حکومت ہے۔ دنیا کی ہر چیز اللہ وحدہ لا شریک کی مطیع ہے، تابع ہے، اللہ کے متحد ہے، اور میرا رب ہر چیز پر قادر ہے۔ چاہے تو پوری دنیا کے اندر ابھی اور اسی وقت کافروں کو ملیا میٹ کر دے، منافقوں کو سبق سکھا دے، گناہگاروں کو تباہ کر دے، برباد کر دے، لیکن اللہ وحدہ لا شریک کے قانون ہیں، قاعدے ہیں، ضابطے ہیں۔ اللہ نے کافروں کو مہلت دے رکھی ہے، وقتی طور پر کافروں کو غلبہ ملتا ہے، فتح ملتی ہے، وقتی طور پر کافروں کو خوشیاں ملتی ہیں، تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سچے ہیں، ہم ہی غالب آئیں گے، اور کمزور ایمان والے مسلمان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ کافر ہی غالب آ رہے ہیں، شاید ان کی دنیا، ان کا مال، ان کی حکومتیں، ان کی فوجیں اصل قوت کا معیار یہ ہے۔ نہیں میرے بھائیوں، اصل قوت کا معیار اللہ سے دوستی ہے، اللہ پر ایمان ہے، اللہ کی توحید کی علم برداری ہے، اور رسول اللہ علیہ السلام کی سنت سے پیار ہے۔ میرے اللہ کا کوئی مثیل نہیں ہے،
کوئی بدیل نہیں ہے، کوئی نظیر نہیں ہے، وہ اکیلا ہے اپنی صفات کے اندر، اپنی ذات کے اندر، اور نرالا رب ہے کہ جس کو کبھی اونگ نہیں آتی، نیند نہیں آتی، دنیا کی ہر چیز کا وہ خالق ہے، مالک ہے، اور ہر چیز کا وہ اللہ رازق ہے۔ کوئی بھی انسان اللہ کی اجازت کے بغیر بول نہیں سکتا، سن نہیں سکتا، سوچ نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، قدم بڑھ نہیں سکتے۔ اللہ سانسوں کا بھی مالک ہے، اللہ ہواؤں کا بھی مالک ہے، اور دنیا کی ہر نعمت پہ اللہ کا کنٹرول ہے۔ جب چاہے اللہ اپنی نعمتوں کو عذاب میں بدل ڈالے، اور جب چاہے اللہ دنیا کو تباہ کر کے کسی اور دنیا کو لے آئے، اور قوم کو لے آئے۔ اللہ اپنے بندوں کی مدد کیا کرتا ہے، کیونکہ وہ وحدہ لا شریک ہے، نیک لوگوں کا ولی ہے، نیک لوگوں کا دوست ہے۔ جس طرح اللہ وحدہ لا شریک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی، انجز وحدہ، اپنے وعدے کو پورا کیا کہ اسلام ہی غالب آئے گا، ونصر عبدہ، اور اپنے بندے کی مدد فرمائی، وحزت جندہ، اور اپنے لشکروں کی اللہ رب العزت نے مدد فرمائی اور ان کو غالب کیا، ان کو عزتیں دی۔ اللہ وحدہ لا شریک نے ایک اسلامی لشکر کے ذریعے کافروں کے جتھوں کو اور گروپوں کو شکست دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم مانتے ہیں، مسلمان ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغام پہنچا دیا، امانت کا حق ادا کر دیا، اللہ نے آپ کے ذریعے ظلمتوں کا خاتمہ کر دیا، اندھیروں کو دور کر دیا۔ اللہ وحدہ لا شریک نے آپ کے ذریعے دنیا سے ظلم کا خاتمہ کیا، اور رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی راہ میں جہاد کیا جس طرح کرنے کا حق تھا۔ آپ نے ہمارے سامنے جو ورثہ چھوڑا، آپ کی جو وراثت ہے وہ کتاب و سنت ہے، وہ قرآن و حدیث ہے، وہ توحید و سنت ہے، وہ حق بات ہے، وہ حق چیز ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں منہج دے کر گئے ہیں، ہمیں مسلک دے کر گئے ہیں، ہمیں مذہب دے کر گئے ہیں۔ وہی اس قوم کے لیے متاع ہے، اس قوم کی وہ دولت ہے، اس قوم کا وہ سرمایہ ہے۔ مسلمان جب تک اپنے رب کے حکموں کی پابندی کرتے رہیں گے، جب تک اسلام پہ عمل پیرا ہوں گے، مسلمان جب تک مدینے والے کی سنت سے پیار کریں گے اور دعوت و جہاد کے منہج کو اختیار کریں گے، اللہ مسلمانوں کو ہی غالب کرے گا۔ اور آخری فتح اللہ نے اسلام کے لیے رکھی ہے۔ ہم جب حدیث کا مطالعہ کرتے ہیں، جب قرآن پڑھتے ہیں، تو ہمیں خبر ملتی ہے کہ انشاءاللہ اسلام کے چراغ کو ہی جلنا ہے، اندھیروں کو دور ہونا ہے، اجالوں کا پھیلنا ہے، نور اور روشنی کا پوری دنیا میں چھا جانا ہے، حق کا غالب آ جانا ہے۔ یہ باطل، یہ کفر، یہ شرک اور یہ نفاق انشاءاللہ اپنی موت آپ مر جائے گا۔ بہت سارے باطل والے آئے، بہت سارے کافر آئے، اپنے پرچموں کو اٹھاتے ہوئے آئے، اپنے بتوں کی دعوت دیتے ہوئے آئے، لیکن ان کے مد مقابل اللہ نے اپنے بندے بھیجے، اپنے بندے پیدا کیے جو باطل کے مد مقابل آئے، جانے وارتے رہے، قربانیاں دیتے رہے، وار کرتے رہے، یلغاریں کرتے رہے، مار کے لڑتے رہے، کبھی شہید ہو گئے، کبھی کافروں کو مارتے رہے، آخر
آخر کار انشاءاللہ ان قربانیوں کے بعد، ان مشکلات کے بعد، ان تکلیفوں کے بعد، ان آزمائشوں کے بعد، ان جنگوں کے بعد، اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ اسلام غالب آئے گا۔ محترم بھائیو، اللہ وحدہ لا شریک نے ہم کو دنیا کے اندر ایک مقصد دے کر بھیجا ہے، اس امت کی پیدائش کا، اس امت کی تخلیق کا ایک مقصد ہے، اور وہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ سورہ الزاریات کے اندر اللہ کہتے ہیں کہ انسانوں کو اور جنوں کو میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ انا عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان۔ اللہ نے امانت سونپی پہاڑوں کو، زمین کو، آسمان کو، مگر انہوں نے اپنی کمزوری کا اظہار کیا، اللہ اس امانت کے قابل نہیں ہے۔ پھر اللہ نے انسان کو وہ امانت دی اور انسان نے اس امانت کا بوجھ اٹھا لیا کہ اللہ میں تیری ڈیوٹی نبھاؤں گا، میں ذمہ داری ادا کروں گا۔ اس لیے کہ انسان کی اور مسلمان کی یہ ڈیوٹی ہے کہ وہ اسلام کو اپنے اوپر، اپنے گھر کے اندر، اپنے معاشرے کے اندر اور پوری دنیا میں غالب کرنے کے لیے کوشش کرے۔ میری سوچ، میری فکر، میرا احساس، میرا شعور یہ ہونا چاہیے کہ میں اسلام کو غالب کرنا چاہتا ہوں، میں باطل کو مٹانا چاہتا ہوں۔ میرے زندگی کی شمع بجھ جائے، میری شالگ کٹ جائے، میری گردن کٹ جائے، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، میں ریزہ ریزہ ہو جاؤں، میں مر جاؤں، میں دفن ہو جاؤں، میں شہید ہو جاؤں، مگر اسلام غالب آنا چاہیے، کفر مٹنا چاہیے، باطل نیست و نبود ہونا چاہیے۔ یہ اصل میں مسلمانوں ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ یہ دنیا جس کی خاطر آج مسلمان اپنا اسلام چھوڑ رہے ہیں، یہ دنیا جس سے آج مسلمان محبتیں کرتے ہیں، یہ دنیا، یہ کوٹھیاں، یہ بلڈنگیں جن کی خاطر جہاد سے منہ موڑتے ہیں، اسلام کو پیچھے پھینک دیتے ہیں، جس کی خاطر مسلمان اللہ کے دین کو رسوا ہوتا دیکھ رہے ہیں، مسلمانوں کو کٹتا دیکھ رہے ہیں، یہ دنیا عارضی ہے، فنا ہونے والی ہے، ختم ہونے والی ہے۔ اللہ کہتے ہیں رضیتم بالحیات الدنیا من الآخرة فما متاع الحیات الدنیا فی الآخرة الا قلیل۔ سورہ توبہ کے اندر اللہ فرماتے ہیں یہ دنیا عارضی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے، یہ قلیل ہے، کیا تم آخرت کے مقابلے میں اس حقیر دنیا سے پیار کرنا لگ گئے ہو؟ یہ وہ دنیا ہے، اللہ کی قسم، آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت کی دیواروں تک پوری دنیا کا مال، پوری دنیا کی دولت، پوری دنیا کی عزت اور دنیا کا مال و متاع اور دنیا کی حکومتیں اور دنیا کے اندر جواہرات اور دنیا کے اندر سونے چاندی کے زیورات اور دنیا کی جاگیریں اور زمینیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جس طرح ایک انسان سمندر کے اندر اپنی انگلی ڈبوتا ہے، جتنا پانی انگلی کو لگتا ہے، آخرت کے مقابلے میں دنیا کی یہ حیثیت ہے۔ یہ دنیا ختم ہو جائے گی، آپ قیامت کی نشانیوں کا تذکرہ سن رہے ہیں، قیامت کی علامات کو اللہ نے قرآن میں اور مصطفیٰ علیہ السلام نے اپنے فرمان میں نشانیاں بتلائی ہیں، آخر ایک ایک کر کے نشانیاں آ رہی ہیں اور بہت ساری چھوٹی چھوٹی نشانیاں پیدا ہو چکی ہیں، ظاہر ہو چکی ہیں۔ یہ پھر میرے بھائیو دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کل دنیا کا جائزہ لے کے آپ نے فرمایا کل دنیا جو ہے، صحابہ کرام سے کہا اس دنیا کی حیثیت اللہ کے ہاں مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ اگر مچھر کے پر کے برابر دنیا ہوتی تو اللہ کافروں کو کبھی نہ دیتے۔
ایک مرتبہ گندگی کے ڈیر کے پاس سے آپ گزر رہے تھے، بکری کا کان کٹا بچہ مرا ہوا تھا، آپ نے فرمایا میرے صحابہ اس بکری کے کان کٹے بچے کو کون خریدے گا؟ صحابہ کرام کہنے لگے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، یہ زندہ ہوتا تب بھی اس کو کوئی نہ خریدتا، اب تو یہ مر چکا ہے، یہ عیب والا ہے، اس کو کون خریدتا؟ فرمایا میرے صحابہ یہ بکری کا کان کٹا بچہ جس کو تم مفت میں بھی لینا نہیں چاہتے ہو، اللہ کے ہاں دنیا کی حیثیت اس بکری کے کان کٹے بچے سے بھی بری ہے۔ او میرے بھائیو، جس دنیا کی خاطر نمازیں چھوڑ دیتے ہو، زلزلے آتے ہیں سبق نہیں لیتے ہو، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں نصیحت نہیں لیتے ہو، قبرستان دیکھتے ہو تو توبہ نہیں کرتے ہو، لوگوں کو مشکل میں پھنسا ہوا دیکھتے ہو تو پھر بھی اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے ہو، دن رات دنیا شیطان کے راستے پہ لگی ہوئی ہے، شیطان چاہ رہا ہے دنیا اللہ کی باغی بن رہی ہے، اور نہیں سوچتے کہ رب کا باغی بن کے اللہ کی زمین کو تو کراس نہیں کر سکتے، اللہ کے آسمان کی حدوں کو تو چھو نہیں سکتے ہیں، اپنے رب کو تو چیلنج کر نہیں سکتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں میں جب چاہوں، جس وقت چاہوں، جس کو چاہوں مار دوں، میرے سامنے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ گناہوں کی وجہ سے اگر لوگوں کو مارنا چاہتا تو سیال کوٹ والوں اس زمین پہ کوئی چلتا پھرتا نظر نہ آتا، یہ تو اللہ کی رحمت ہے، اللہ دے بھی رہا ہے، اللہ سانسیں دیتا ہے، اللہ ہوائیں دیتا ہے، اللہ پانی دیتا ہے، اللہ رب العزت نے بہترین فضائیں دی ہیں، اللہ نے بڑا کچھ انسان کو دیا ہے، مگر انسان ہے کہ رب سے مانگتا نہیں ہے، توبہ کرتا نہیں ہے۔ اللہ آسمان رحمت پہ آ کے کہتا ہے کوئی ہے سائل؟ ہم تو سائل ہیں، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھائے کسے، کوئی حرم منزل ہی نہیں، اور قرآن سے کوئی رستہ لیتا ہی نہیں ہے، حدیث سے کوئی رستہ سمجھتا ہی نہیں ہے، کوئی اپنے دنیا کو درست کرتا ہی نہیں۔ کتنی نشانیاں ہیں قیامت کی جو پوری ہو چکی ہیں، ہم کس بات کے منتظر ہیں؟ اللہ نے تو فرمایا ایک قطالابت ساعت ونشکل کمر، جب چاند دو ٹکڑے ہو گیا تھا رب نے کہا قیامت قریب آ گئی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے، رب نے کہا قیامت قریب آ چکی ہے، اور فتنے دنیا میں آئے، اللہ نے کہا قیامت قریب آ چکی ہے، وہ آگ تو رحمت کائنات، علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب آگ لگے گی، مدینہ نبویہ کے قریب ایک پہاڑ ہے اس کو آگ لگے گی، اور اس آگ کی روشنی بصرہ عراق کے اندر دیکھی جائے گی، بصرہ کے اندر اونٹ اس آگ کی روشنی سے روشن ہو جائیں گے، دنیا ان کو دیکھے گی، بصرہ والے دیکھیں گے، اور وہ آگ ساتویں صدی ہجری میں لگ چکی ہے۔ بہت ساری نشانیاں قیامت کی پوری ہو چکی ہیں، اور کچھ پوری ہو رہی ہیں، دیکھ لو آج مسلمانوں کی کیفیت وہی ہے جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بتائی تھی، قرآن پڑھیں گے مگر قرآن رگوں سے نیچے نہیں اترے گا۔ دنیا کی سوچ، دنیا کی محبت، دنیا کی فکر، ہمیں کیا خبر ہے کہ دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے، کافر مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں، ہمیں کیا خبر ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی توہین کر دی گئی ہے، ہمیں کیا پتا ہے کہ قرآن پاک کے اولاد جلا دیے گئے ہیں، وہ اللہ ٹس سے مس نہیں ہوتے، وہ اللہ فکر پیدا نہیں ہوتی، احساس پیدا نہیں ہوتا ہے، اپنے اندر تبدیلی نہیں لاتے ہیں، اپنے گھر کا ماحول نہیں بدلتے ہیں، ہم توبہ نہیں کرتے ہیں، بس ایک ہی فکر ہے کہ مال جمع کر لوں، ڈیر لگا لوں، دنیا جمع کر لوں۔ اللہ رب العزت نے مثال بھی بیان فرمائی ہے کہ دیکھو باغ والوں کو راتوں رات اپنی فصل کاٹنا چاہتے تھے کہ صبح سویرے کاٹ لیں، اللہ نے باغ کو تباہ کر دیا، قارون کو تباہ کر دیا، فرعون کو رب نے مار دیا، نمرود کو رب نے مار دیا۔ اللہ اپنے باغیوں کو یہ سبق سکھایا کرتا ہے، اس دنیا سے پیار نہ کرو،
یہ دنیا اتنی لمبی نہیں ہے، یہ دنیا اتنی طویل نہیں ہے، جب تو مر جائے گا تیری دنیا ختم ہو جائے گی، تو قیامت کا دن طویل، وہ جنت و جہنم کے تذکرے، وہ قیامت کی سختیاں، وہ محشر کی گرمی، وہ جہنم کی آگ، وہ وہاں بچھوؤں کا ڈسنا، وہ سانپوں کا کاٹنا، وہ قبر کی تاریکی، وہ قبر کی وحشت، وہ قبر کی تنگی، وہ منکر نکیروں کے سوال، وہ اللہ کی پکڑ، وہ جان کا نکالنا، وہ سانسوں کا بند ہونا، وہ تکلیفوں کا آنا، کوئی تو سبق لے لے، کوئی تو فکر پکڑ لے، کبھی تو توبہ کر لے، کبھی تو احساس پیدا کر لے کہ میں رب کے پاس جانا ہے، دنیا بھی لٹا رہے ہو، دین بھی تمہارا لٹا ہے، کیسے سودے تم نے کیے ہوئے ہیں، کیسے خسارے کے سودے کرتے ہو، دانشورو عقل تمہاری کہاں چلے گئی، عقل والو عقل تمہاری کہاں گم ہو گئی ہے، فلسفے سناتے ہو، کہانیاں سناتے ہو، ڈگریاں لے لیتے ہو، اونچے اونچے محل بنا لیتے ہو، دنیا کے ڈیر جمع کرتے ہو، کبھی تو سوچو کہ میری بے عملی کی وجہ سے، میری سستی کی وجہ سے، میری کاہلی کی وجہ سے، میری بیوقوفی کی وجہ سے، میری دین کی دوری کی وجہ سے، میری حمیت کے خاتمے کی وجہ سے، میری غیرت کے مر جانے کی وجہ سے، میری بزدلی کی وجہ سے، آج مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے، آج پرچم اسلام جلائے جا رہے ہیں، اللہ کے نبی کی توہین ہو رہی ہے، اور میرے بھائیوں تمہاری آنکھوں کے سامنے کچھ بھائی قربانیاں پیش کر رہے ہیں، شہادتوں کے سودے کر رہے ہیں، اللہ سے جنتوں کے سودے کر رہے ہیں، شہادتوں کی ڈگریاں لے رہے ہیں، بھائی پہ بھائی قربان ہو رہے ہیں، کس طرح کی مشکل ترین کاروائیاں کر رہے ہیں، مار کے لڑ رہے ہیں، اور ساتھی اللہ کے پاس جا رہے، پرچم اسلام بلند کر رہے، تو بھی تو سوچ کہ تیری ذمہ داری کیا ہے، کتنی نشانیاں قیامت کی پوری ہو چکی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے فحاشی عام ہو جائے گی، اوریانی عام ہو جائے گی، بدکاری عام ہو جائے گی، لوگ حرام کمائی کمائیں گے، کاروبار نہیں ہوگی، عورتوں کے فتنے ہو جائیں گے، جھوٹے دجال آئیں گے، جھوٹے لوگ آئیں گے جو مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے، علم حق چھپایا جائے گا، باطل کی غلامی کی جائے گی، باطل کی غلامی پہ فخر کیا کریں گے، اونچی اونچی بلڈنگیں بنائیں گے، لونڈیاں اپنے مالکوں کو جنم دیں گی، بڑی بڑی عمارتیں بنا کے فخر کریں گے، اللہ کے نبی اسلام نے یہ سارے فرامین سنا دیے، پھر جنگیں ہوں گی، پھر مہدی آئے گا، پھر دجال آئے گا، پھر عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، یہ ساری نشانیاں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمائی، یہ صرف تاریخ کے لیے نہیں ہے، یہ سبق حاصل کرنے کے لیے، اللہ کے نبی علیہ السلام ایک مرتبہ گھر سے نکلے، زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں آپ کی زبان سے نکلا لا الہ الا اللہ، جس چیز سے عرب کی تباہی ہوگی وہ بہت قریب آ گئی ہے، آپ نے فرمایا یاجوج اور ماجوج کو اللہ کے حکم سے ذوالقرنین نے بند کر دیا تھا، وہ روزانہ اس دیوار کو چاٹتے ہیں، روزانہ ہی دیوار کو چاٹتے ہیں، سوراخ ہوتا ہے، پھر اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ان کا جو نگران ہے وہ کہتا ہے کہ تھوڑی سی شوائیں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، اب باقی کام کل کریں گے، کل کو پھر وہ دیوار چاٹنا شروع کرتے ہیں، جب آتے ہیں سوراخ بند ہو چکا ہوتا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ابھی مجھے پتا چلا ہے کہ درہم کے برابر، انگوٹھا اور انگلی کے برابر اس میں سوراخ ہو گیا ہے اور تباہی کا آغاز ہو گیا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں رب جب چاہے گا وہ جب دیوار کو چاٹیں گے سوراخ ہو جائے گا تو کہیں گے باقی کل انشاءاللہ، باقی کل صفایا کریں گے، انشاءاللہ کے الفاظ بولیں گے تو کل کو وہ سوراخ بند نہیں ہوا ہوگا اور وہ سوراخ کھل جائے گا، وہ باقی حصہ بھی چاٹ کے باہر نکلائیں گے، حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من کل حدب ینسلون، جب یاجوج اور ماجوج کو کھول دیا جائے گا
دیوار چاٹ کے نکل آئیں گے. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کسی چیز کو وہ نہیں چھوڑیں گے, سارے سمندروں کا پانی پی جائیں گے. وہ مخلوق آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے, اور بعض روایات سے ثبوت ملتا ہے نوح علیہ السلام کے بیٹے یافس کی اولاد میں سے ہے. آپ نے قرآن مجید میں پڑھا ہوگا 16 پارا ہے سورہ کہف کے اندر, اللہ وحدہ لا شریک نے یہ قصہ بیان فرمایا ہے کہ ذوالقرنین اللہ کا نیک بندہ تھا, ذوالقرنین نیک بادشاہ تھا, اور ذوالقرنین کے بارے میں کوئی مورخ کہتا ہے وہ سکندر تھا, کوئی کہتا ہے وہ فلاں تھا فلاں تھا, حدیث کے اندر اس کی کوئی وضاحت نہیں آئی, نہ وہ نبی تھا نہ وہ پیغمبر تھا نہ وہ رسول تھا, بس اللہ کا نیک بندہ تھا بادشاہ تھا. ذوالقرنین نے اس دنیا کا مشرق بھی دیکھا مغرب بھی دیکھا, اس کی نگاہوں کی حد تک مشرق بھی دیکھ لیا مغرب بھی دیکھ لیا, سورج کو ڈوبتا ہوا بھی دیکھ لیا. تو مشرق میں اس کے پاس کچھ لوگ آئے کہ یہ قوم ہمیں بڑا تنگ کرتی ہے, ہمارا سارا سامان لے جاتی ہے لوٹ لیتی ہے, ہمیں اس سے بچاؤ کے لیے کچھ انتظام کرو. ذوالقرنین بادشاہ نے بہت بڑی دیوار کھڑی کر دی, لویا پگھلا کر اوپر ڈال دیا, اللہ وحدہ لا شریک کے حکم سے یاجوج اور ماجوج وہاں بند کر دی گئے, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ یاجوج اور ماجوج آپ نے ان کی شکل و صورت بتائی ہے, چوڑے چہرے والے ہوں گے, چھوٹی آنکھوں والے ہوں گے, اور ان کے سر کے بال سرخی مائل ہوں گے. یہ نشانیاں اللہ کے نبی نے تذکرہ فرمائی, اور آپ نے فرمایا مشرق سے ان کا خروج ہوگا. اب اس بات کو لے کر بعض علماء تاریخ نے اور بعض مجتہدین نے اجتہاد کیے, کسی نے کہا یہ تاتاری قوم تھی چنگیز خان کی قوم, کسی نے کہا یہ امریکن ہے, کسی نے کہا یہ روسی ہے, کسی نے کہا یہ چائنی ہے. لیکن بھائیو سچی بات یہ ہے اپنی طرف سے تجزیے اور تبصرے کرنے کی بجائے ہم کو اس حال پہ چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ قوم ابھی تک دنیا کے اندر کسی کو اس کا پتہ نہیں چلا ہے, جب اس کا خروج ہوگا جب وہ دیوار چاٹ کے باہر نکلیں گے اسی وقت اس کا پتہ چلے گا. اس سے پہلے نہ کوئی قوم وہ آئی ہے, نہ تتاری نہ روسی نہ چائنی نہ کوئی بھی, وہ جب آئیں گے تو پوری دنیا کو پتہ چل جائے گا. اور جو ان کے سامنے دیوار ہے, کوئی کہتا ہے دیوار چین ہے, کوئی کہتا ہے وہ سد یاگستان کے اندر ہے, کوئی کہتا ہے روس کے اندر ہے, سچی بات ہے کہ اپنی طرف سے ہی اٹکل پچو ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام کے فرمان سے کوئی ثبوت نہیں ملتا. اتنا قرآن پاک سے ثبوت ملتا ہے اور حدیث سے ثبوت ملتا ہے کہ وہ مشرق کی طرف ہے, ان کے آگے دیوار ہے, ان کو کسی نے دیکھا اب نہیں ہے, اور ذوالقرنین نے جو دیوار بنائی ہے اس کو چاٹ رہے ہیں, اور قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے کے بعد وہ دیوار چاٹ کے باہر نکل پڑیں گے. مسند احمد کی حدیث ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمائیں گے عیسیٰ اب وہ قوم آنے والی ہے دنیا کے اندر جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, تو تم اس طرح کرو اپنے ساتھیوں کو ساتھ لے کے کوہ طور پہ چلے جاؤ. معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت مسلمان بہت تھوڑے ہوں گے, بہت سارے مسلمان شہید ہو چکے ہوں گے, اللہ کو پیارے ہو چکے ہوں گے, اللہ کے پاس جا چکے ہوں گے, تو عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو مسلمانوں کو ساتھ لے کر کوہ طور پہ چلے جائیں گے. یاجوج اور ماجوج دیوار چاٹنے کے بعد باہر نکلیں گے, حدیث کے الفاظ ہے دنیا بھر کا پانی پی جائیں گے, ساری زمین صاف کر دیں گے, اور کچھ لوگ کلا بند ہو جائیں گے اس سے بچنے کے لیے جو سامنے ہوں گے, یاجوج ماجوج قوم سب کو تباہ کر دے گی. حتیٰ کہ جب زمین سے ہر چیز کا وہ خاتمہ کر ڈالیں گے پھر
پھر ان کے دل میں آئے گا کہ آسمان کی مخلوق بچی ہوئی ہے تو آسمان کی طرف بھی اپنے تیر چلائیں گے، تو اللہ کے حکم سے ان کے تیر خون آلود ہو کے نیچے گریں گے، اور یاجوج ماجوج قوم کہے گی ہم نے آسمان والوں کو بھی مار دیا ہے، اب زمین و آسمان کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کو ہم نے ختم نہیں کیا، اب زمین و آسمان پہ حکومت ہماری ہے۔ اور جب بھی کوئی قوم عروج پہ آتی ہے، فخر کرتی ہے، گروپ کر اپناتی ہے، اپنے آپ کو سمجھتی ہے ہم غالب آگے ہیں، اللہ ان کو تباہ کر دیتا ہے، اللہ ان کو برباد کر دیتا ہے۔ جب تکبر ان کے اندر آتا ہے، ان کے اندر بھی تکبر آیا تو اللہ وحدہ لا شریک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کرنے سے اللہ اس یاجوج ماجوج قوم کو تباہ کر دے گا۔ حدیث کے اندر آتا ہے کہ ان کی گردنوں میں کیڑے پڑ جائیں گے، اللہ پوری یاجوج ماجوج قوم کو تباہ کر دے گا، اور تعداد ان کی بہت زیادہ ہے۔ ایک طرف مسلمان ایک، اور یاجوج ماجوج 999 اس تقابل سے وہ دنیا کے اندر ہوں گے، اتنی تعداد زیادہ ہوگی، اللہ رب العزت ان کو تباہ کر دیں گے۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا حکم مان کر نیچے آئیں گے، بہت بدبو پھیلی ہوگی، تو اللہ سے دعا مانگی جائے گی، پھر اللہ رب العزت اونٹ کی گردن اتنے بڑے بڑے پرندے چڑیوں جیسے بھیجے گا جو یاجوج ماجوج قوم کو اٹھا کے دور پھینک دیں گے۔ اللہ کے آگے کوئی مشکل نہیں، اتنی بڑی بڑی مخلوق کو اللہ اتنی چھوٹی چھوٹی مخلوق سے اٹھا لے، پھر آسمان کا رب آسمان سے بارش نازل کرے گا۔ حدیث میں آتا ہے اتنی بہترین بارش ہوگی کہ زمین دلہن کی طرح بن جائے گی، زمین بڑی خوبصورت ہو جائے گی، پھر زمین کے اندر فصل اگے گی، نباتات پودے اس زمین کے اندر، پھلدار درخت زمین کے اندر اتنا سبزہ اگے گا، حدیث کے اندر آتا ہے ہریالی ہی ہریالی ہوگی اور پھلدار پودے ہی پودے ہوں گے، اتنی برکتیں نازل ہوں گی کہ ایک انار کو پوری جماعت کھائے گی مگر انار ختم نہیں ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے انار کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا کہ لوگ اس کے سائے میں بیٹھیں گے، ایک اونٹنی کا دودھ بڑی جماعتیں پیئیں گی، پیٹ بھر کے دودھ پیئیں گے، سیر ہو کر پیئیں گے، مگر اونٹنی کا دودھ ختم نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اتنی برکتوں کا نزول ہوگا کہ مال بہت زیادہ ہوگا مگر کوئی بندہ صدقہ لینے والا نہیں ہوگا، زکات لینے والا کوئی نہیں ملے گا۔ فرمایا پوری دنیا میں امن و امان ہوگا، بغض کا خاتمہ ہوگا، نفرتیں ختم ہو جائیں گی، فرمایا دو بندوں کے درمیان میں کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں ہوگی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اتنا امن ہو جائے گا کہ کوئی زہر والی چیز اس کے اندر زہر نہیں رہے گا، زہر کا بھی خاتمہ، حتیٰ کہ مسند احمد کی حدیث سے اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں سانپ سے بچے کھیلیں گے سانپ ڈسے گا نہیں، اونٹ اور شیر اکٹھے چریں گے، ان اکٹھے زمین کے اندر گھومیں گے، گائے اور چیتا اکٹھے گھومیں گے، بکری اور بھیڑیا اکٹھے گھومیں گے، مگر کوئی کسی کے اوپر حملہ آور نہیں ہوگا۔ بہت زیادہ دنیا کے اندر امن ہوگا، بہت زیادہ امن و سکون ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہ وہ دور ہوگا کہ جانور بھی کلام کریں گے، حتیٰ کہ انسان کے جوتے کا تسمہ بھی کلام کرے گا۔ ترمذی کی حدیث ہے جوتے کا تسمہ کلام کرے گا، اور انسان گھر سے نکلے گا تو اس کی ران، انسان کے جسم کا حصہ، اس کی ران اس کو خبر دے گی کہ تیرے پیچھے تیرے گھر والے کیا کرتے رہے۔ جوتا کلام کرے گا، انسان کا کوڑا
ڈنڈا کلام کرے گا، حتیٰ کہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ایک آدمی گائے کے اوپر سواری کرے گا تو گائے بول کر کہے گی کہ میں سواری کے لیے نہیں بنائی گئی ہوں، میرا کام تو کھیتی باڑی کرنا ہے، مجھے رب نے اس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، مجھے اللہ نے تیری سواری کے لیے نہیں بنایا ہے۔ اور بھائیو، جانوروں کا کلام کرنا یہ اس وقت بھی ہوگا اور یہ تو اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں بھی ہو چکا ہے۔ آپ جانتے ہیں نا، بخاری کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس ایک چرواہا آیا تھا، کہتا ہے رحمت کائنات کو ساری کہانی سنائی، آپ بڑے خوش ہوئے، آپ نے لوگوں کو اکٹھا کیا کہ آؤ نماز پڑھے، نماز پڑھائی، بعد میں آپ نے کہا چرواہے سے اٹھ کے ذرا تم خود ہی بیان کرو تم نے کیا دیکھا ہے۔ چرواہا کہتا ہے میں اپنی بکریوں کو چرا رہا تھا، مجھے کام پڑ گیا، میں چلا گیا، واپس آیا تو میرے بکریوں کے ریوڑ میں سے ایک بکری کو ایک بیڑیے نے پکڑا ہوا تھا، وہ لے کے جا رہا تھا، مجھے غصہ آیا کہ میری بکری لے جائے بیڑیا، میں اس کے پیچھے لگ گیا، حتیٰ کہ میں بیڑیے پہ غالب آ گیا اور بیڑیے نے مجبور ہو کے بکری کو پھینک دیا۔ جب اس نے بکری کو پھینک دیا تو بیڑیے کی زبان سے لفظ نکلے، عجب دور آ گیا ہے کہ رب نے میرے مقدر میں یہ بکری لکھی ہے اور یہ چرواہا مجھے کھانے نہیں دیتا، یہ میرا حصہ ہے، میرے حصے کی چیز ہے، مگر یہ چرواہا مجھ سے بکری چھین رہا ہے۔ چرواہا کہتا ہے میں نے تعجب سے کہا، عجب دور آ گیا ہے کہ بھیڑیے بھی کلام کر رہے ہیں، تو بھیڑیا کہتا ہے میں تمہیں اس سے بھی عجب خبر نہ سناؤں، یثرب کے اندر ایک نبی آیا ہے، سچی باتیں بتلا رہا ہے، ماضی کی باتیں بتلا رہا ہے، سابقہ نبیوں کی کہانیاں سنا رہا ہے، یہ عجب بات نہیں ہے۔ چرواہا کہتا ہے میں وہی بکریوں کو چھوڑ کر بھاگتا ہوا گیا، وہ یہودی تھا، اس نے جا کر اللہ کے نبی کا کلمہ پڑھ لیا۔ تو اس دور کے اندر جانور بھی کلام کریں گے، حتیٰ کہ جوتا کا تسمہ بھی کلام کرے گا، انسان کی ران بھی اس کو خبر دے گی کہ اس کے پیچھے اس کے گھر والے کیا کرتے رہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھر فوت ہو جائیں گے، مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کا جنازہ پڑھیں گے، اور ایک حدیث کے لفظ ہے مشکات میں آتی ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ دفن ہوں گے، ان کی قبر آپ کی قبر کے ساتھ بنے گی، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر کتنی دیر رہیں گے، ایک حدیث کے اندر آتا ہے 7 سال رہیں گے، ایک حدیث میں آتا ہے 40 سال رہیں گے، تو دونوں روایات کے اندر محدثین نے یہ تدبیر کی ہے کہ ان کی کل دنیا کے اندر مدت 40 سال ہوگی، چونکہ 33 سال کی عمر میں اوپر اٹھا لیے گئے تھے، جب آئیں گے پھر ان کی عمر شروع ہوگی، تو 7 سال دنیا کے اندر رہیں گے، کل ملا کے یہ عمر ان کی 40 سال ہوگی۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے فوت ہو جانے کے بعد پھر یہ مسلمان قوم اللہ کی نعمتوں سے استفادہ کرتے ہوئے اللہ کی طرف سے برکتوں کا نزول ہوگا، مسلمان قوم سمیٹے گی، فائدے حاصل کرے گی، لیکن آہستہ آہستہ پھر اللہ کی ناشکری، پھر اللہ کی نافرمانی، پھر اللہ کی بغاوت، پھر گناہوں کی وہ دوڑ، پھر دنیا کی وہ محبت، آہستہ آہستہ پھر کفر عام ہو جائے گا، پھر شرک عام ہو جائے گا، پھر لوگ بتوں کی پوجا کریں گے، پھر کفر عام ہو جائے گا، پھر اسلام والے بہت کم باقی ہوں گے، پھر مسلمانوں کی آئندہ نسلیں اسلام سے دور چلی جائیں گی، اور آہستہ آہستہ نیک لوگوں کو اللہ اپنے پاس بلا لے گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پھر زمین کے اندر 3 خسوف ہوں گے، خسف دنسا دینے کو کہتے ہیں، اللہ کے 3 بہت بڑے عذاب آئیں گے۔ جو اب زمین کے اندر دنسایا جا رہا ہے یہ وہ بڑے خسوف نہیں ہے، عیسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد جو بہت بڑے خسوف ہوں گے، زمین کے اندر لوگوں کو دنسا دیا جائے گا،
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ تین ہوں گے، ایک جزیرہ عرب میں ہوگا، بہت سارے لوگوں کو زمین کے اندر دنسا دیا جائے گا، ایک مشرق کے اندر ہوگا، ایک مغرب کے اندر ہوگا، اللہ تینوں خصوف کے ذریعے بہت ساری دنیا کو زمین کے اندر برباد کر دیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں پھر آسمان سے ایک دھواں آئے گا، فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، اس وقت کا انتظار کرو جب آسمان سے دھواں آئے گا۔ حدیث کے لفظ ہیں جب وہ دھواں آئے گا تو جو اس وقت دنیا میں مسلمان موجود ہوں گے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس دھوئیں کی وجہ سے ان کو بھی نزلہ اور زکام لگ جائے گا، گھٹن محسوس ہوگی، اور اس دھوئیں سے جو آسمان سے آئے گا یخش الناس ھذا عذاب علیم، اس دھوئیں کی وجہ سے کافر بے ہوش ہو جائیں گے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ آخری نشانی بڑی، مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا، اور قرآن پاک کے اندر اللہ نے کہا ہے کہ بعض اللہ کی آیات آ جائیں گی تو اس کے بعد ایمان لانے کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا، لا تقوم طلوع نہیں ہوگا، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی، اور جب مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا تو حدیث کے لفظ ہیں سارے لوگ کلمہ پڑھ لیں گے مگر کسی کو کلمے کا ثواب نہیں ہوگا۔ یہ بہت بڑی نشانی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں لا تنقطع الہجرۃ حتی تنقطع التوبہ ولا تنقطع التوبہ حتی تطلع الشمس من مغربہا، فرمایا ہجرت موجود رہے گی جب تک توبہ رہے گی، اور توبہ موجود رہے گی جب تک سورج مغرب سے طلوع نہیں ہوگا، جب سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا تو توبہ کا دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا ابو ذر کیا تمہیں میں خبر نہ دوں کہ یہ سورج کہاں جاتا ہے، مسلم کی حدیث ہے۔ ابو ذر کہتے ہیں اللہ کے نبی بتاؤ، ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے خبر کر دو، آپ نے فرمایا سورج سفر کرتا رہتا ہے حتیٰ کہ اللہ کے عرش کے نیچے چلا جاتا ہے، عرش کے نیچے جا کے سورج اللہ سے سجدہ کرنے کی اجازت مانگتا ہے، اور سورج بھی سجدہ کرنے کی خواہش رکھے، اور بدنصیب مسلمان تیرا سجدہ کرنے کو جی کیوں نہیں چاہتا، اتنی بڑی مخلوق اللہ کی بھی سجدہ رب کو کرتی ہے، اللہ سے سجدہ کرنے کی اجازت طلب کرے گا، اللہ اجازت دے دیں گے، پھر اللہ سے کہے گا اللہ میں طلوع ہو جاؤں، اللہ کہیں گے جاؤ پھر مشرق سے طلوع ہو جاؤ، اس طرح وہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے، ہر روز اجازت مانگتا ہے، ہر روز مشرق سے طلوع ہوتا ہے۔ فرمایا ایک دن اللہ وحدہ لا شریک سے اجازت مانگے گا، اللہ فرمائیں گے آج تو نے مشرق سے طلوع نہیں ہونا، مغرب سے طلوع ہونا ہے۔ ان اللہ یبسط یدہ باللیل لیتوب مسیء النہار، کہ کوئی ہے جس نے صبح گناہ کیا ہو وہ توبہ کر لے، صبح کو گناہ کرنے والے رات کو اللہ ہاتھ پھیلائے، کوئی ہے معافی مانگنے والا، کوئی ہے توبہ کرنے والا، کوئی ہے بخشش کروانے والا، اور اگر کوئی معافی نہیں مانگتا تو اللہ دن کو ہاتھ پھیلاتے ہیں کہ کوئی ہے رات کو گناہ کرنے والا مجھ سے دن کو توبہ کر لے معافی مانگے۔ فرمایا سورج کے مغرب سے طلوع ہونے تک اللہ تعالی بندوں سے کہہ
کہتے رہتے ہیں کہ توبہ کر لو، بندہ نہ کرے تو اس کی مرضی، حتیٰ کہ مغرب سے سورج طلوع ہو جائے گا پھر توبہ کا وقت ختم ہو جائے گا۔ بعض لوگوں کے ذہن میں یہ خیال ہے کہ مغرب سے سورج کا طلوع ہونا قیامت ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ مغرب سے سورج جمعے والے دن طلوع ہوگا تو قیامت آ جائے گی۔ میرے محترم بھائیو، اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ قیامت اس لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے بعد توبہ نہیں ہے، کلمہ پڑھنے کا اس کے بعد فائدہ کوئی نہیں ہے، گناہوں سے معافی مانگنے کا اس کے بعد فائدہ کوئی نہیں ہے، لیکن کسی حدیث میں یہ نہیں آیا ہے کہ مغرب سے سورج طلوع ہونا ہی قیامت ہے، بلکہ مغرب سے سورج کے طلوع ہونے کے بعد بھی کچھ قیامت کی نشانیوں کا ظہور ہوگا۔ اسی طرح کسی حدیث میں یہ نہیں آیا ہے کہ مغرب سے سورج کا طلوع ہونا جمعے والے دن ہوگا۔ جمعہ والا دن تو قیامت کا سور پھونکا جائے گا، یعنی جمعہ والا دن سور پھونکا جائے گا، ساری دنیا مر جائے گی، نفس ساری دنیا ختم ہو جائے گی، قیامت کا اعلان ہو جائے گا، قیامت قائم ہو گئی ہے، وہ جمعہ والا دن ہوگا۔ تو مغرب سے سورج کے طلوع ہونے کے بعد بھی دنیا موجود ہوگی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مغرب سے سورج کے طلوع ہونے کے بعد وہ نشانیاں پوری ہوتی جائیں گی، نشانیاں پوری ہوتی جائیں گی۔ فرمایا پھر اللہ رب العزت زمین سے ایک جانور کو نکالے گا، ایک جانور کو نکالے گا، اخرجنا لہم دابتا فی الارض تو کلمہم، زمین کے اندر سے ایک جانور نکلے گا جو لوگوں سے ان کی زبان میں بات کرے گا۔ بعض حدیثوں میں آتا ہے وہ مکے سے نکلے گا، اور بعض حدیثوں میں آتا ہے بیت اللہ سے نکلے گا۔ تو بھائیو صحیح بات یہی ہے کہ مکہ سے ہی نکلے گا، لیکن لوگوں کو پتا اس کا بیت اللہ میں چلے گا، اور وہ نکلتے ہی اس کے ہاتھ میں موسیٰ علیہ السلام کا ڈنڈا ہوگا، سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی، اور وہ لوگوں کے چہروں پہ مہرے لگاتا جائے گا۔ حدیث کے اندر آتا ہے جو مسلمان ہوگا مؤمن ہوگا اس کی پیشانی کو وہ روشن کر دے گا ڈنڈے کے ذریعے، اللہ تعالی اس کے ذریعے مومن کی پیشانی کو روشن کر دیں گے، دور سے پہچانا جائے گا یہ چمکتی پیشانی والا، یہ چمکتے چہرے والا مومن ہے۔ اور کافر کی ناک پہ انگوٹھی کے ساتھ وہ نشان لگا دے گا، دور سے پتا چلے گا یہ کافر ہے۔ کسی حدیث میں یہ نہیں آیا کہ مومن کی پیشانی پہ مومن لکھ دے گا اور کافر کی ناک پہ کافر لکھ دے گا، یہ کہیں لفظ نہیں آیا۔ اتنا آتا ہے کہ مومن کا چہرہ چمک جائے گا، کافر کے ناک پہ نشان پڑ جائے گا، تو ان نشانیوں سے پتا چلے گا یہ کافر ہے یا مسلمان ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس کے بعد اس زمین کے اندر کوئی مسلمان نہیں رہے گا، فرمایا زمین کے اندر کوئی اللہ اللہ کہنے والا نہیں ہوگا، بدترین لوگ ہوں گے، بازاروں کے اندر بدکاری کریں گے، ان میں سے اچھا وہ ہوگا جو کہے گا بھئی رستے میں یہ بدکاری نہ کرو، کہیں دور جا کے آڑ میں بدکاری کرو، وہ ان میں سے اچھا انسان ہوگا۔ بے حیائی عام ہوگی، برے لوگ ہوں گے، بدکار ہوں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ پھر ایک ٹھنڈی ہوا چلائے گا، جب وہ ہوا چلے گی ہر مسلمان کی بغل کے نیچے سے وہ ہوا گزرے گی، اس ہوا کے ذریعے اللہ ہر مسلمان کو فوت کر دے گا، چاہے وہ مسلمان پہاڑ کی سرنگ میں کیوں نہ ہو، وہاں بھی ہوا پہنچے گی اور اس دنیا سے ہر مسلمان ختم ہو جائے گا، فوت ہو جائے گا۔ یہی وہ وقت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یہی وہ وقت ہے کہ
مدینہ بے آباد ہو جائے گا، مدینہ کے اندر کوئی مسلمان نہیں ہوگا بلکہ کوئی انسان بھی نہیں ہوگا، وحشی درندے ہوں گے، چرندے ہوں گے، جانور ہوں گے، مدینہ برباد ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں بیت اللہ بھی تباہ ہو جائے گا، ایک کمزور پنڈریوں والا حبشی بیت اللہ کو آگ لگا دے گا، بیت اللہ کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، اور اس کے بعد کوئی بیت اللہ کا حج نہیں کرے گا۔ اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے قرآن مجید کے یہ جو حروف ہمیں نظر آتے ہیں یہ بھی اللہ اٹھا لے گا، خالی قرآن رہ جائے گا، یعنی بغیر حروف کے یہ کتاب رہ جائے گی، کوئی پڑھنے والا نہیں ہوگا، وہ حروف بھی اللہ تعالیٰ اوپر اٹھا لے گا۔ پھر اس کے بعد آخری نشانی قیامت کی، کوئی مسلمان دنیا کے اندر نہیں ہوگا، کافر ہی کافر ہوں گے، بدکار ہوں گے، بتوں کی پوجا کرنے والے ہوں گے، اللہ کے باغی ہوں گے۔ پھر اللہ رب العزت یمن کی سرزمین سے، حضر موت علاقہ ہے، وہاں سے ایک آگ نکال لے گا، جو دنیا والوں کے پیچھے لگ جائے گی وہ آگ دنیا والوں کے پیچھے لگے گی، حتیٰ کہ دنیا کو شام کی سرزمین میں اکٹھا کر دے گی۔ محشر کی سرزمین شام ہے، عرفات نہیں ہے، جو آگ لگے گی یمن سے نکلے گی، پوری دنیا کے کافروں کو اکٹھا کرے گی، وہ شام کی سرزمین میں اکٹھا کرے گی۔ آپ نے فرمایا ارض المحشر شام ہے، شام کے اندر ساری دنیا کے کافروں کو اللہ رب العزت اس آگ کے ذریعے اکٹھا کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سور پھونکنے والا فرشتہ سور پھونکے گا، اور پھر قیامت کا اعلان ہو جائے گا، مردے قبروں سے نکل آئیں گے، پوری دنیا جہاں کہیں بھی ہے یہ زمین ہلا دی جائے گی، زمین بدل دی جائے گی، زمین اللہ کے ہاتھ میں ہوگی، آسمان اللہ کی مٹھی میں ہوگا، پھر پوری کائنات زمین سے نکل پڑے گی، اور وہ قیامت کا دن ہوگا۔ محترم بھائیو، یہ قیامت کی نشانیاں تھیں جن کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ کس لیے بیان کیا گیا، کس لیے تذکرہ کیا گیا، کس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قیامت کی نشانیوں کا بتایا؟ ایک آدمی اللہ کے نبی کے پاس آیا، کہتا ہے جی قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا اور مجھ سے یہ پوچھنے والے قیامت کب آئے گی، یہ تو بتاؤ تم نے قیامت کی تیاری کیا کی؟ کہنے لگا تیاری یہ ہے کہ اللہ سے بھی محبت کرتا ہوں، اللہ کے رسول سے بھی محبت کرتا ہوں۔ فرمایا تو پھر اللہ کے رسول کے ساتھ ہی قیامت کے دن ہوگا۔ تو میرے محترم بھائیو، یہ تو طے ہے کہ قیامت نے آنا ہے، ہمیں کوئی خبر نہیں، جھگڑا نہیں کرنا چاہیے، کب آئے گی؟ اللہ وحدہ لا شریک جانتے ہیں، ہمارے لیے اصل چیز یہ ہے ہم قیامت کی تیاری کریں، ہم قیامت کی فکر کریں، ہم اپنے اعمال درست کریں، ہم گناہوں سے معافی مانگے، ہم توبہ کریں، ہم استغفار کریں۔ توبو اللہ توبت نصوحا، لوگوں سچے دل کے ساتھ توبہ کر لو، معافی مانگ لو، استغفار کر لو، ففروا اللہ، سارے در چھوڑ کے رب کے در پہ آ کے اپنی پیشانی لگا دو، سجدہ کرو، رو رو کے رب سے معافی مانگو، اپنے سابقہ اعمال نامے کو بدل کے نیکیوں کا اعمال نامہ بنا دو۔ وَغَرْنَا بھائیو، جہنم کی آگ بڑی دردناک ہے، اِنَّا عَلَيْهِمْ مُسَدَا فِي عَمَدِ مُمَدَّدَا، اللہ فرماتے ہیں وہ آگ، آگ کی کوٹھری ہوگی، بندے کو اس میں ڈال دیا جائے گا اور اوپر سے آگ کے ڈھکن کے ذریعے بند کر دیا جائے گا۔ اور کبھی پریشر ککر تم نے دیکھا ہے؟ جب اس میں کوئی چیز ڈالی جاتی ہے اوپر سے بند کر دیا جائے، ہڈیاں بھی ریزہ ریزہ ہو جاتی ہیں، یہ انسان کی تخلیق ہے۔
واللہ پریشر ککر سے بھی بڑھ کر انسان کو آگ کی کوٹری میں بند کر دیا جائے گا، اوپر سے ڈھکن بند کر دیا جائے گا، پھر انسان ریزہ ریزہ ہو جائے گا۔ لوگوں یہ نشانیاں ہیں قیامت کی، پھر قیامت آ جائے گی، پھر جہنم سامنے لائی جائے گی۔ آؤ سچے دل سے توبہ کر لو، اے معافی مانگ لو، دیکھو دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ مسلمان اپنے گناہوں کی سزا بھگت رہے ہیں، ورنہ رب کا وعدہ ہے اللہ مسلمانوں کو دنیا کے اندر بھی عزت دیتا ہے، آخرت کے اندر بھی عزت دے گا، مگر آج مسلمان اپنی بے کسی کی سزا بھگت رہے ہیں۔ وہ بھی مسلمان ہے نا جو مسلمانوں کی شہادتوں پہ خوشیاں مناتے۔ آج خبر ملی ہے، ابھی پتا چلا کہ کل ابو مصعب زرقاوی کو امریکن کتوں نے شہید کر دیا ہے۔ پاکستان کا سیکرٹری خارجہ اس کا نمائندہ خوشی منا رہا ہے، یہ بڑی اچھی پیش رفت ہے۔ زرقاوی شہید ہو گیا ہے، اور شہیدوں پہ اور ظالموں امریکہ کو خوش کرنے کے لیے، امریکہ کو راضی کرنے کے لیے جھوٹی باتیں کرنے والوں، ہاں ہم بھی اعلان کرتے ہیں زرقاوی کی شہادت پہ، مسلمان کی شہادت پہ شہید ہونے کی خوشی بھی ہوتی ہے، اور اس کے جدا ہونے کا غم بھی ہوتا ہے، دکھ بھی ہوتا ہے، لیکن کوئی کافر خوشی نہ منائے، کوئی کافر گمنٹ نہ کرے زرقاوی کے شہید ہونے سے یہ مشن رک نہیں پائے گا۔ یہ خون کی بازی ہے، یہ حق و باطل کا مارکہ ہے۔ انشاءاللہ کافروں یہاں تو زرقاویوں کی لائن لگی ہوئی ہے، یہ برق بن کے، یہ بجلی بن کے تم پہ گرجیں گے، تم پہ چمکیں گے، تم کو برسائیں گے، تباہ کریں گے۔ انشاءاللہ امت کا بچہ بچہ جہاد کا سبق لے کر زرقاوی بن جائے گا۔ یہ تو قافلہ غازیوں کا قافلہ ہے، شہیدوں کا قافلہ ہے۔ رب کہتا ہے وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على عقابكم۔ نبی علیہ السلام بھی رسول تھے، انہوں نے بھی دنیا سے جانا تھا، وہ بھی چلے گئے، ہر انسان نے جانا ہے۔ زرقاوی کی تو تمنا یہی تھی، زرقاوی کی تو خواہش یہی تھی۔ او بھائی، 40 سال کا اردن کی ماں کا یہ شہزادہ، اللہ کا یہ بندہ افغانستان کے اندر جہاد کرے، عراق کے اندر جہاد کرے، کافروں کو مشکل میں ڈالے، مسلمان اس پہ فخر کرے، میرا رب بھی اس پہ فخر کرتا ہے۔ شہید ہو کے اللہ کے پاس جائیں گے۔ اور میرے محترم بھائیوں، خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں قربانیاں پیش کرتے ہیں۔ یہ قافلے رکنے والے نہیں ہیں، یہ قافلے جھکنے والے نہیں ہیں۔ گردن پیش کر دی، شہید ہو گئے، جفا کی تیک سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسرے میدان، مگر جھکی تو نہیں۔ اے میرے مسلمان بھائیو، آؤ ابو مصعب زرقاوی سے، اس کی شہادت سے یہ سبق لے، انشاءاللہ ہم نے بھی اس کی راہ کو اختیار کرنا ہے، ہم بھی اسی قافلے کے راہی ہیں، ہم بھی جانے پیش کرنے کا اللہ سے وعدہ کر چکے ہیں، ہم بھی جب تک کافروں کو نہیں مٹائیں گے آرام سے نہیں بیٹھیں گے۔ اور تب پر سورج سے لو اور آسمان کی بجلیوں سے چمک لے لو، اپنے ایمان کی طاقت مضبوط کر لو، اور زندہ بیدار ہو جاؤ۔ شیر کی ایک دل کی زندگی گیٹر کی 1000 سالہ زندگی سے بہتر ہوا کرتی ہے۔ کافروں کے ایجنٹ نہ بنو، کافروں کے غلام نہ بنو، کافروں کی تہذیب کے دل دادے نہ بنو۔ آؤ مجاہدوں کا ساتھ دو، آؤ اسلام کے شیروں کا ساتھ دو، آؤ امریکہ کو سبق سکھاؤ، آؤ کافروں کو بتاؤ مسلمان زندہ ہے، بیدار ہے۔ انشاءاللہ ہم اپنے ایک ایک بھائی کا کافروں سے انتقام ضرور لیں گے۔ ہمیں سارے سبق یاد ہیں، ہمیں کیوبا کے پنجرے بھولے نہیں ہیں، ہمیں انڈیا کی جیلیں بھولی نہیں ہیں، ہمیں بگرام ایئر بیس بھولا نہیں ہے، ہمیں اپنے قیدی بھائی بھولے نہیں ہیں، ہم اپنے گری ہوئی بابری مسجد
مسجد کو بلا نہیں سکتے، ہم جلتے ہوئے قرآن پاک کے اوراق کو نہیں بلا سکتے، ہم لٹے ہوئے مسجد اقصا کو نہیں بلا سکتے، ہم فاطمہ کے باپ کے توہین کرنے والوں کو زندہ رہنے کا حق نہیں دے سکتے، عمر چیمہ کی شہادت کو ہم نہیں بلا سکتے۔ کافروں، خوش گمانیوں میں نہ رہنا، غلط فہمی میں نہ رہنا، قوم سوئی ہوئی ہے، نہیں اللہ کی قسم قوم بیدار ہو گئی ہے، ہوش میں آ گئی ہے، انشاءاللہ ان سرو کتابوں میں سے کالا، ہلکے ہو بوجھل ہو نکلو میدان میں، وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں نکلو، مظلوموں کا ساتھ دو۔ تمہارے شیر دل بھائیوں نے کشمیر کے اندر جو کاروی کی ہے، کانگریسیوں کا جلسہ ہو رہا تھا اور بھائیو انڈین پولیس کے روپ میں وردیاں پہن کے ان کے سٹیج پہ سکوٹی کر رہے تھے تمہارے بھائی، ایک کوئٹہ کا تھا، ایک میاوالی کا تھا، ماں کے بیٹے تھے، باپ کے لگتے جگر تھے، بہنوں کے بھائی تھے، ایک ہم ہے، ایک ہم ہے، دنیا سے پیار کرنے والے ایک ہم ہے، زندگیوں کو چاہنے والے ایک ہم ہے، دنیا کی خاطر لڑنے والے ایک وہ ہے، تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء ان ربہم یرزقون، اللہ کے ہاں زندہ ہے، مردہ نہ کہو، اب رزق بھی دیتا ہے۔ انڈین سری نگر کے اندر ان کے چوک میں جلسہ ہو رہا تھا، وہاں ان کی اسٹیج کے اوپر سیکورٹی لشکر طیبہ کے فدائی دے رہے تھے، اب بھی لوگ کہتے ہیں لشکر والے سوئے ہوئے، اب بھی لوگ کہتے ہیں جہاد بند ہو چکا ہے، اب بھی لوگ کہتے ہیں لشکر والے جا چکے ہیں، اور تمہاری پابندیاں بورڈ کی لوکر پہ رکھتے ہیں، اور تمہارے ستووں کو بھی ہم پرے پھینکتے ہیں، جہاد جاری رہے گا۔ کوئٹے کا وہ بھائی، میاوالی کا وہ بھائی کاروائی کرتا ہے، آئی جی کشمیر کو مارتے ہیں، کتنی پیاری کاروے کی، دلکش کاروے کی، جنتوں کے راہی بنے ہمارے بھائی، افغانستان کے اندر بھی، عراق کے اندر بھی، فلسطین کے اندر بھی یہ شہادتوں کے قافلے ہیں۔ اور میرے بھائی اور جمعہ سننے کے لیے آنے والے، بتا تو کیوں سویا ہوا ہے، بتا تو کیوں جہاد سے نفرت کرتا ہے، بتا تو کیوں جہاد سے دور ہے، زندگی تو ایک مرتبہ ملنی ہے، موت تو ایک مرتبہ آنی ہے، بار بار کافر تمہیں مار نہیں سکتے، بار بار تمہیں پھانسی کے پھندوں پہ لٹکا نہیں سکتے، آؤ وہم ساغرون، کافر ذلیل ہو کر تم کو ٹیکس دے، آؤ حتی لا تکون فتنہ، ساری صلیبیں کٹ جائے، سارے بت مٹ جائے، آؤ گن گن کے بدلہ لے، آؤ کہ فرض بڑے ہیں، آؤ کہ قرض بڑے ہیں، شاید ہم زیادہ دیر تک آپ کو داستان نہ سنا سکے، شاید کہ ہم کو بھی زخم لگ رہے ہیں، ہم بھی رب کی راہ میں نکل جائیں، دوستو پیچھے رہنے والی کوئی زندگی نہیں ہے، اور جہاد سے محرومی پہ رویا کرو، خوشیاں منایا کرو، ہم بچ گئے ہیں، بچنے والے کیبل دیکھتے ہیں، بچنے والے گھر میں بیٹھتے ہیں، بچنے والے فلمیں دیکھتے ہیں، بچنے والے محل بناتے ہیں، بچنے والے ڈرامے دیکھتے ہیں، یہ کیوں بچنا ہے، اور بچتے وہ ہیں جو جان پیش کرتے ہیں۔ آؤ زرکاوی کے طریقے پہ چل کے، آؤ اسامہ کی پکار سن کے، آؤ ان مور کے بیٹوں کے طریقے پہ چل کے، ابرار خان کی طرح، اب واس کی طرح، اب مرسد کی طرح، اور مدثر شہید کی طرح، آؤ عباس شہید کی طرح، ابو معاذ شہید کی طرح، ابو فرقان شہید کی طرح، آؤ کہ قافلے چل نکلے ہیں، آؤ قافلہ بڑے شوق سے سن رہا تھا، ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے، یہ دنیا تیرے رستے میں رکاوٹ نہ بنے، یہ مسئولیت، یہ خطابت، یہ امامت، یہ تجارت، یہ مزدوری، یہ ٹیچری، یہ وزارت تیرے رستے میں رکاوٹ نہ بنے۔ اس شہادت کی تمنا کرو کہ ہم نہ لال نے بھی دعا مانگی تھی، اللہ مجھ کو شہادت کی موت نصیب فرما، تو
چار مرتبہ دعا مانگی ہے. ابو مسعود رکاوی بھی شہادتوں کی دعائیں کرتا تھا. میرے محترم بھائیوں, اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے بھائی کی شہادت کو قبول کر لے, اللہ ہمیں اس کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں کتاب و سنت کے پرچم کو بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.